یاد رکھو لیکن سنو ہی جانے والا جہاں بندہ نبی کا معراج ہے بڑے امیر تھے کبیر ہو گئے ساری رات نہیں سوئے او کیا ہو گیا تمہیں بیٹھے ہو آپ نے اس وقت کیا کی قیامت اتنی قریب ہے جتنی میری دو انگل ہے شہادت انگل ہے تین بیٹیوں کی اچھی تربیت کر کے ان کا بیاہ تو کر دے میں محمد تجھے جنت کی ضمانت دیتا ہوں یہی معاشرہ تھا محفل نو ریلی نو بھرپور اس انداز سے منایا. آج اتنا نوشاکان مصطفیٰ نے جہاں جہاں تیرے نبی کے میلاد کے جوز نکالے ہیں منائے ہیں محبتیں کی ہیں اے اللہ سب کی قبول فرما عالم اسلام کی خیر فرما اے اللہ اسلام کی خیر فرما اے اللہ پاکستان کی خیر فرما پاکستان میں نظام مصطفیٰ کا قیام فرما اور اس کے لیے کوشش کرنے والوں کو اللہ برکت اس کے مالا مال فرما جتنے حضرات تشریف لائے محبت کے اظہار کیا نعرے لگائے شاہ صاحب آئے اللہ سب کو برکت اس کے مالا مال فرما ہمارے حضران جو ہے بڑی محنت کی ہے اللہ ان سب کو برکت اس کے مالا مال فرما وصلی اللہ علی حبیبہ. پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہے
گستاخاں رد کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سانو اسی طرح ہی سرکار دیا شانہ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے تے گستاخاں رد کرن دی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ جی دعا. صحیح بخاری وچ موجود جو بندہ مومن ایک نہیں دو نہیں اسی سارے ہی انشاءاللہ سرکار دی بارگاہ وچ انجے جلوس بنا کے جاواں گے تے جا کے کہاں گے اشفاء لنا الا ربی کا. سونے ہاں اپنے رب دے ہاں ساڈی شفاعت کرو تے نال نعرہ مار کے حضور نوں مخاطب کر کے کہاں گے شفاعت تو کرنی جے نا آخر انت رسول اللہ و انت خاتم النبیین کسی رسول پروردگار بھی ہو تو ختم نبوت کا تاجدار بھی ہو. یہ ایک اعلان سماعت فرمائے. یہ جو ساؤنڈ والی گاڑی ہے اس کے اوپر ایک پنک سوٹ میں بچہ ہے, یہ نامعلوم بچہ ہے. جس کسی صاحب کو اس کے بچے کے بارے میں نہ وہ نہ ساؤنڈ والی گاڑی کا رابطہ کرے. معصوم صاحب انتہائی قلیل ہے, میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں بڑے بڑے لوگوں نے ظالموں کی یزیدیوں کی فرعونیوں کی حمایت کا اعلان کیا ہے. میں تحریک لبیک یا رسول اللہ کے پلیٹ فارم سے ان کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں. مولوی تھے آج وہی دور ہے, آج وہی دور ہے کہ بہت سارے پیروں نے مولویوں نے اور ظالم کو سامنے بٹھا کے کسی نے کہا عاشق رسول ہے, کسی نے کہا وہ اپنے تحفظ نمو سے رسالت ہے, اور کسی نے کہہ دیا کہ نظام مصطفیٰ لائے گا. میں قرآن کی آیت پڑھ کے بس کر دیتا ہوں. قرآن کہتا ہے فلا تقعد بعد ذکر مع القوم الظالمین. میں کیا قرآن کہتا ہے جناب ظالموں کو بہنا بھی جائز نہیں. تم حمایت کا اعلان قسموں سے کر رہے ہو. یہ سوجا بعد بار بار اللہ ہمیں میلاد گج بج کے ملانا. حشر تک ڈالیں گے ہم پاداش مولا کی دو, حشر تک ڈالیں گے ہم پاداش مولا کی دو, مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے, مثل فارس منکروں کے قلعے گراتے جائیں گے, مثل فارس ظالموں کے قلعے گراتے جائیں گے. باب یہ ایک بات فرمائی ہے, آپ فرماتے تھے اگر سنی میلاد گج وج کے مناؤ, سنی میلاد گج بج کے منانا تو کوئی گستاخ پیدا ہی نہیں ہو سکتا. اس طرح منانے کا حق ہے ویسے ادا کر دے. اور میلاد ہم نے منانا بھی ہے, اور میلاد کے ساتھ ساتھ نظام مصطفیٰ کی بات بھی کرنی ہے, ناموس رسالت کی بات بھی کرنی ہے, ختم نبوت کی بات بھی کرنی ہے. قلیل وقت کے اندر میں پیغام دینا چاہتا ہوں علماء اعلام و اسلام کو, جہاں تم میلاد کے دلائل
بیٹی کو عزت ملی ہے، بہن کو وقار ملا ہے، سوشل میڈیا پر علماء دیوبند کانفرنس لکھی ہوئی ہے، جس صفحے پر جناب عالی سالانہ جلسہ لکھا ہوا ہے۔ پہلے کبھی سوال آ گیا آپ ایک دوسرے کو آ گیا، اس واسطے اللہ تبارک تعالیٰ سانو عمل دی توفیق دعا فرمائے، اعلان علی وما علی میں ہر دور میں ہو ہوا ہے، لیکن بس مختلف ادوار میں مختلف طریقے سے۔ آج جدت کا دور ہے، جدت طریقے سے میرے نبی کا میلاد منایا جا رہا ہے۔ ہاں پچھلے کوئی ضرورت نہیں گھر سے باہر نکلنے کی، تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے احتجاج کرنے کی، تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے اپنے حقوق مانگنے کی۔ 12 ربیع پاکستان سنی تحریک، اس کے علاوہ تاجدار ختم نبوت فاؤنڈیشن، ہماری انجمن تاجران کے جتنے بھی احباب ہیں، ہمارے نمبردار صاحب میرے ساتھ کھڑے ہیں، یہ جتنے بھی احباب یہاں پہ موجود ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی کاوشوں کو قبول فرمائے۔ انجمن تاجران نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا، اور بالخصوص فریاد چیمہ صاحب جو ہمارے ایس ایچ او ہیں، انہوں نے جتنے بھی ریلیاں اور جلوس ہیں بڑا تعاون کیا، اللہ برکتیں عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا و مرشدنا و ہادینا و حبیبنا و طبیبنا و طبیب قلوبنا محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب نبی کی ولا